अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर काजी और आज हम एक बहुत अहम मौजू के ऊपर बात करेंगे। आज हम बात करेंगे एक ऐसे सवाल के ऊपर जिसका जवाब हर पाकिस्तानी जानना चाहता है मगर पूछने से डरता है कि हज 2026 क्या ये इबादत का सफ़र है कि या फिर हुकूमत की मुआशी मनसूबाबंदी का शिकार। बात का आगाज़ एक सवाल से करते हैं कि क्या हुकूमत पाकिस्तान ने 2026 के हज के लिए वाकई 10 महीने पहले 5 लाख की रकम का 5 लाख की पहली किस्त का मुतालबा करके एक दुरुस्त फ़ैसला किया है? क्या ये फ़ैसला आम आवाम को मद्देनज़र रख के किया गया है, उसकी जेब को मद्देनज़र रख के किया गया है, या उसके लिए आसानी पैदा की गई है, या उसके लिए तकलीफ़ का बायस बना है, बोझ का बायस बना है? तो आइए देखते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे इसकी हर पहलू से, जज्बात भी देखेंगे और साथ साथ दलील के साथ भी इसका फ़ैसला करेंगे। बात करें कि हुकूमत पाकिस्तान ने 10 माह पहले 5 लाख की रकम किस्त मांगी है पहली। सोचें कि आम इंसान इतनी बड़ी रकम का बंदोबस्त कहाँ से करेगा। क्या ये नरमी के लिए है, क्या ये ज़बरदस्ती के लिए है, क्या ये आम घराने के लिए आसानी का बायस बनेगा या उसके लिए बोझ का बायस बनेगा। याद रखिए कि हज एक रूहानी सफ़र है और हर इंसान, हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि अल्लाह के घर पे जाए, रोज़ा रसूल पे हाज़री दे। मगर मुझे तो लग रहा है कि हज के इस रूहानी सफ़र को भी बैंकिंग ट्रांजैक्शन या पैसे के साथ जोड़ दिया जा रहा है। जिसके पास पैसा है सिर्फ वही हज करे, जिसके पास दौलत है, मालदार है, सिर्फ वही हज करे। जो गरीब है उसके अंदर की ख्वाहिशात, जज्बात, इस्तात, वो चीज़ों को लगता है कि मद्देनज़र रखा ही नहीं गया। ठीक है, अब आगे हम बात कर रहे थे कि मान लिया कि जी हुकूमत पाकिस्तान ने इंतज़ामात कर ले थे, इसके लिए उसको पैसे चाहिए थे, मगर इतनी बड़ी रकम एकदम मुतालबा करना ये कहाँ का इंसाफ है, ये कहाँ से जायज़ है। 2 से 3 लाख, आप समझ रहे हैं कि आम बंदा जिस तरह से पाकिस्तान की औसत इनकम तकरीबन सालाना 5 से 6 लाख है, 2 से 3 लाख रुपए की इंस्टॉलमेंट का मुतालबा करना जायज़ भी लगता है, मुनासिब भी लगता है। एक जो 1.5-2 लाख रुपया कमाने वाला बंदा है वो इसको बर्दाश्त भी कर सकता है, उसके मुताबिक उसकी पेमेंट भी कर सकता है। मगर एकदम 5 लाख रुपए का मुतालबा करना, मुझे तो लगता है ये कि कम आमदनी वाले बंदे को निकालने की ही कोशिश है। कैसे बंदोबस्त करेगा कम आमदनी वाला बंदा। आगे और भी बात कर लेते हैं कि हुकूमत ने अपने कुछ अहदाफ हैं, कुछ अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उनको पूरा करना है। तो क्या वो सिर्फ ये हुज्जाज के पैसों से ही पूरा करना है, एकदम पूरा पैसा इकट्ठा करके ही करना है? उसके पास अपने कुछ रिजर्व्स ही नहीं है कि जहां से वो पैसे लगा के उसका करके बाद में आवाम से ले ले। ऊपर से बात जो की गई थी कि जी पिछले साल हज 2025 में जिस तरह से 3 किस्तें रखी गई थी, आपसे पहले 2, 4 और बाकी के कर लिए गए, इस दफ़ा क्या ऐसी ज़रूरत थी कि इतनी बड़ी जंप लगाने की कि इकट्ठी 5 लाख की किस्त आपने पहले देनी है। और अब बात आप इस बात का अंदाज़ा इस बात से ही लगा लें कि अभी से ही एतमाद जो है ना, लोगों का ट्रस्ट जो हुकूमत के ऊपर है, जो आप उसी से अंदाज़ा लगा लें कि हुज्जाज जो हैं, मुझे इतने ज़्यादा मैसेज आ रहे हैं प्यारे मिठे हाजी भाई बहन बुजुर्गों के कि 5 लाख की किस्त का बंदोबस्त कहाँ से करें, कैसे करें। इतनी बड़ी लोगों के अंदर जो हुज्जाज हैं, जो ख्वाहिशमंद हैं, उनके अंदर अभी से परेशानी है, अभी से उनके अंदर टेंशन का आलम है। तो एतमाद का आलम आप किस तरह से बंद कर सकते हैं कि गवर्नमेंट के ऊपर किस तरह से वो एतमाद करें। परेशानी का आलम ये है। फॉर एग्जाम्पल फ़र्ज करें कि एक फैमिली से अगर 2 लोग हज पे जाना चाह रहे हैं, किस तरह से वो इकट्ठे 10 से 11 लाख रुपए का बंदोबस्त करें, कैसे देंगे वो पैसे, इतनी बड़ी अमाउंट। और याद रखें कि अब मुझे कुछ प्यारे मिठाजी भाई बहन बुजुर्ग ये भी कह रहे हैं कि ये ऐसा लग रहा है जैसे आपने कोई प्लॉट जो है ना, प्लॉट लेना या कोई इन्वेस्टमेंट करना, उसकी डाउन पेमेंट आपने करनी है। जी आप 50% अभी पर पेमेंट कर दें और 50% आप पोजेशन पे कर दें। इस तरह के भी लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, लोगों के एहसासात मजरूह हुए हैं, उनके अंदर परेशानी का आलम जो है ना वो दौड़ गया है। उनके अंदर उनको परेशानी है इस चीज़ के ऊपर कि कहाँ से इतना, अगर हज पे 2 लोग जाना चाह रहे हैं तो कैसे आगे मैनेज करें, 3 लोग जाना चाह रहे हैं कैसे 5-5 लाख की 15 लाख की किस्तें उसमें करें। अगर 2 से 3 लाख रुपए का बंदोबस्त होता, 5-6 लाख रुपए में 3 लोगों की सबमिशन हो जाती, बाकी के पैसे आहिस्ता आहिस्ता हुकूमत उसको अदायगी का वक्त दे देती, बाकी भी पैसे दे ही देने थे, कौन सा भाग जाने थे, दे ही देने थे ना। तो वो लोग इस वजह से बड़े परेशान हैं।
اور یہاں پہ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہاں تو حج پالیسی لوگوں کو مطلب آسانی پیدا کرنے کی بجائے لوگوں کو روکنے کا باعث بنی ہوئی ہے کہ لوگ جائیں ہی نہ. لوگ بھائی پیسے تو دینے ہی ہیں نا, لوگ یہی کہہ رہے ہیں, اتنے کمنٹ آ رہے ہیں, لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی پیسے تو دینے ہی ہیں نا, مگر آپ نے اتنی بڑی پہلی ہی بیریئر لگا کے لوگوں کو فلٹر آؤٹ کرنا شروع کر دیا ہے کہ کسی کے لیے آسانی نہ ہو, بلکہ ان کے لیے ابھی سے ہی آپ نے روکنے کا بندوبست کر دیا. اب آگے یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ یہ ایڈوانس پیمنٹ لے کے حکومت کرے گی کیا؟ اتنی بڑی رقم جو ہے, پھر آگے ٹوٹل پیسہ اکٹھا ہوگا, اتنی بڑی رقم حکومت کرے گی کیا؟ یہ پیسہ استعمال کہاں پر ہوگا, اس کا منافع کہاں پہ آئے گا, اس کا کون سے منصوبے کے اوپر انویسٹمنٹ ہوگی, پھر پروفٹ کہاں سے آئے گا, اس کے بعد ہمارا پیسہ لے کے حکومت فائدہ بھی لے گی, ہمیں اس میں کیا پروفٹ کا شیئر آئے گا, ہمیں شرح کی جو پروفٹ پرسنٹیج ہے وہ کیا ملے گی, اس کا بھی کوئی پراپر کوئی صاف شفاف طریقہ ہونا چاہیے نا. 10 مہینے پہلے اتنا پیسہ اکٹھا کیا جائے گا, پھر انویسٹمنٹ ہوگی, پھر پروفٹس آئیں گے, کہاں پہ ہمارا اس میں کیا حصہ ہوگا؟ یا تو آپ ہم سے اتنا پیسہ پہلے لے لیں, اس کے بعد آپ یہ کہیں کہ جی ہم آپ سے پہلے پیسے لے لیتے ہیں, انویسٹ کریں گے, پروفٹ ہوگا, اتنے % آگے آئے گا, یا آپ کا یہی 10 لاکھ والا حج جو ہے 8 لاکھ میں چلا جائے گا کیونکہ ہم نے 10 مہینے پیسے کو انویسٹ کرنا ہے. کیا ہمیں ملے گا؟ کیا اس میں شفافیت ہے؟ لوگ تو ابھی سے ہی پریشان ہیں, ابھی صرف حج پالیسی کا اناؤنس ہوا ہے, اس کا اپروو ہوا ہے. تو یہ پھر وہی بات لوگ کہہ رہے ہیں کہ حج پالیسی کا کے نام پہ حکومت کے مفادات کے لیے بنائی گئی ہے, عوام کے مفادات کے لیے کوئی بنائی نہیں گئی. اور خاص کر جو متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں اور وہ خواہش کرتے ہیں حج کی, ان کے لیے تو شدید پریشانی کا عالم ہے. پاکستان میں حج پہ جانے والے اکثر لوگ مڈل کلاس سے ہوتے ہیں, اور وہ کیا کرتے ہیں کہ زیادہ تر جو کمنٹس آ رہے ہیں, فیڈ بیک آ رہا ہے, وہ پینشنرز آ رہے ہیں, گورنمنٹ امپلائیز آ رہے ہیں جو ریٹائر ہو گئے ہیں, ان کے آ رہے ہیں کہ بھئی ہم نے پوری زندگی کا جمع جوڑ کے پیسہ کر کے رکھا ہوا ہے, اور ہماری دعا یہی ہوتی ہے کہ ہم اپنی دوسری ذمہ داریاں ادا کرنے کے بعد ہم حج کے اوپر چلے جائیں. چلو جس طرح سے کر کے جو بچا کچا اس کے اوپر چلے گئے. اتنی بڑی رقم ہم پینشن سے بھی نہیں اکٹھی کر سکتے. تو ان کے دل جو ہے نا وہ پریشان ہیں, غم زدہ ہیں, رو رہے ہیں ان کے دل. پھر آگے سوال یہ بھی آتا ہے نا کہ کیا یہی ریاست مدینہ کا جو آپ نے ان کا وعدہ ہے کہ وہاں پہ لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کی جائیں, ان کو پریشانیاں دی جائیں, وہ ایک مبارک سفر پہ جانا چاہ رہے ہیں مگر ان کو شروع سے ہی آپ پریشان کرنا شروع کر دیں. مطلب لوگ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ یہ یاد ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی فائل نمبر ہے اور کوئی پلاٹ لے رہے ہیں, یہ کچھ اس طرح سے آپ کو چیز مل رہی ہے. تو وہ ہمارا, میں اپنی عوام, اپنے پیارے میٹھے حاجی بھائیوں بہنوں بزرگوں کے توسط سے ان کے جذبات کو دیکھتے ہوئے, ان کے فیڈ بیک کمنٹس کو دیکھتے ہوئے یہی حکومت پاکستان سے ہمارا مطالبہ ہے کہ حج کو آسان بنانے کا جو دعویٰ آپ نے کیا تھا یا کرتے ہیں, ہمیشہ حجاج کی آسانی کے لیے کرتے ہیں, حج 2025 کو بڑے آسانی سے بنایا, آسانی سے کرنے کی کوشش کی, سب بڑی بہترین سہولتیں بنائیں. تو یہ والا جو منصوبہ ہے نا, اس کو بھی حج 2026 کو بھی آسانی سے جو ہے نا اس کو ترتیب دیا جائے, لوگوں کے لیے آسانی کا وجہ بنے, باعث آسانی حج ہونا چاہیے. اور پالیسی بنانے والوں کو جو ہے نا کبھی عام انسان جو ڈیلی ویجز ہے, جو پینشنر ہے, ریٹائرڈ ہے, اس کو بھی مد نظر رکھ کے آپ نظر میں رکھیں. کوئی بزنس والا, کاروبار والا بندہ بھی ایک دم 5 لاکھ روپے نہیں نکالے گا, نہیں نکال سکتے, اس کے لیے بھی پریشانی ہے. وہ بھی کہے گا 10 مہینے اگر میں اس کو انویسٹ کر لوں تو میں اس پیسے کو ڈبل کر دوں گا. تو آپ اس طرح سے اس چیز کے اوپر پلیز جو ہے نا وہ غور کریں. کیا لوگ اس طرح سے زیادہ حج کے لیے جائیں گے یا ان کو وہ پریشانی ہوگی ان کے لیے؟ تو میں جتنے بھی پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگ دیکھنے والے ہیں, جو دل میں تمنا رکھتے ہیں, لگن رکھتے ہیں حج پہ جانے کی, انشاءاللہ تعالی ان کی لگن ہے, تڑپ ہے, ہمیں چاہیے کہ مل کے ایک آواز بلند کریں, خاص کر ان کے لیے جو متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے اندر بھی تڑپ ہے, لگن ہے, جانا چاہتے ہیں. یاد رکھیں کہ حج ایک تجارت نہیں ہے, حج ایک عبادت ہے, اور ہمیں عبادت پر اس طرح سے کر کے لوگوں کو پریشان کرنا یہ کوئی دینی ہے نہ انسانی عمل. اس پہ ہمیں بہت زیادہ فوکس کرنا پڑے گا. اور میں آپ پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگوں سے یہی کہوں گا کہ اگر آپ جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں ان سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا, اگر آپ اس اوپینین کو, اس ان لوگوں کی جو جانا چاہتے ہیں, تڑپ رکھتے ہیں, مگر وہ اکٹھا 5 لاکھ اتنی بڑی اماؤنٹ نہیں دے سکتے, ان کے اس رائٹ کو آپ کرتے ہیں, سمجھتے ہیں, ان کی فیلنگز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. اس ویڈیو کو ضرور آگے شیئر کریں تاکہ ہمارا یہ پیغام, یہ میسج جو اعلیٰ حکام ہیں ان تک پہنچ سکے اور وہ اس چیز کو سمجھیں, اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ پیسے تو دینے ہی ہیں, مگر امیجیٹلی اتنی بڑی چھلانگ لگوانے کا, اتنی بڑی لوگوں کے سامنے ہرڈل, بیریئر لگانے کا کوئی
جواز نہیں بنتا. آپ لوگوں کے لیے، حجاج کے لیے، مسلمانوں کے لیے، پاکستانی عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ ان کے لیے باعث پریشانی بنے. کیونکہ یہ صرف میں اپنے اینڈ پہ نہیں کر رہا، میں پورے ہمارے جو غریب عوام ہیں، جن کے اندر تڑپ ہے، لگن ہے، ان کی ترجمانی کرنے کی ذمہ داری اٹھا رہا ہوں. اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ ہمارا پیغام جو حکام بالا ہیں ان تک پہنچے اور اس کے اوپر نظر ثانی کریں، کیونکہ یہ عبادت ہے، یہ تجارت نہیں. مجھے ڈاکٹر طیب قاضی کو اجازت دیں، دعا میں ضرور یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ سب جاننے والوں کا حج آسان کرے، مبرور کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.